ماشاءاللہ یہ جوڑا کدھر ہے ماشاءاللہ کدھر نے ہویا یہ بیچنے آندے نے یہ کدھر نے آپ دو نوے نے کدھر نے بیچنے ہیں کی ڈیمانڈ رکھی نے اسی 3.5 لاکھ ساڑھے 3 لاکھ ڈیمانڈ رکھی نے جی ماشاءاللہ خوبصورت جوڑا جی کتنے کتنے مہینے نے اسی بندہ رابطہ کرے نمبر کیوں نا مشتاق بھائی کیڑی جگہ مکیال جی مشتاق بھائی آ گئے جی خوبصورت جوڑا جی ایک لاکھ 60 ہزار روپے ایک لاکھ 45 ہزار روپے مظفر اس بچے ہوتا کریں یار برگے جی اس نے اچھا نے جی کھیرا اچھا جی ماشاء اس نے 1,45,000 کا 1,45 اے بچہ نے دندا یہ سارا تھوڑا جی اس نے سر اس نے 1,70 جی 1,70 جی اے بچہ کھیرا نے جی ماشاء اللہ اس نے 1,10 اور بھائی صاحب ٹھیک ہو جی الحمدللہ شوق صاحب سناؤ خیریت ہے اللہ نہ کرم آج مال سن لگ رہا بڑا آنا آج مال بھارا ہے جی اچھا صحیح سناؤ صحت صحت الحمدللہ اللہ بڑا راضی ٹھیک ٹھاک تو سناؤ خیریت ہے جی دعا جی ہاں بندے ہیں رابطہ کر رہے ہیں جی کر رہے ہیں اچھا اچھا تیرے خیر دی گوائے نہیں گوری تیرے تیانے رہنے ہیں اچھا اچھا ماشاءاللہ نمبر چمتا سنا 0308 570 570 49 05 49 05 ہاں جی احمد نواز میرا نام جی تلاگانگ میرا گھر ہے اگر کسی بندے ضرورت ہو تقریباً 80-90 تو گن کے تو 1,60,000 تک قربانی ٹھیک ہے جی تے اپنا یہ کتنا عرصہ ہو گیا اسی کام پہ کرنے ہو یہ تو پہلے میرے دادا جان کرے نے اللہ مغفرت کرے نے اگو میرے بزرگ کرے نے میری بھی عمر گزر گئی اسی کام پھر بچے بھی اسی جی سارے فیملی نے ذمہ دار آدمی ہے صحیح ہاں مطلب خاندانی ہے سن ایک چلو جی اللہ پاک برکت مونے جی خوش رہو ماشاء اللہ یہ ایسا اپنا مال ہے جی ماشاء اللہ اس طرح ہے نا بڑا مال ہے کھیری جی ماشاء اللہ کی ڈیمانڈ اس کی 95,000 روپیہ 95,000 مول کی طرح ہے ماشاء اللہ اگے جی بڑے دی بڑے 1.5 لاکھ 1.5 لاکھ تو اس نا 1,70,000 یہ مول منگنے اس چھوڑ سکو رات کار دے سمجھی مزید ہے اللہ جی رات کیوں سی جی ماشاء اللہ نمبر دسو 0310 1597 کمرے صاحب تو لگانگ جی پرانے بپاری جی ماشاء اللہ
بکری بکری بھی نہیں ہیں گلی منڈی تھی بھی ہیں قیمت 2.5 لاکھ جی ماش ये भी आप ले आ रहे हो कितने हो गए दो दो ले परे करो आ जाओ उधर आ जाओ ओ आ जाओ शिदेव माशाल्लाह दो ले ले नवे हैं जी मुबारक हां जी कितने नवे चिट्टा है जी 2 लाख रुपए का चिट्टा 2 लाख का हो गया जी 2 लाख 50 हजार माशाल्लाह ठीक हो गए माशाल्लाह दो खीरे माशाल्लाह बाकी पार्टी कितने अच्छा माशाल्लाह और ठीक है ना क्या सर माशाल्लाह कोहली किधर है चलो जल्दी नसीब करो जी माशाल्लाह माशाल्लाह